अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? खुश हैं? आज 22 दिसंबर है और ये शाम का वक्त है। साद रफ़ीक साहब ने थोड़ी सी गुफ्तगू की है मीडिया के साथ, वो आपसे डिस्कस करता हूँ। और शेख रशीद साहब ने आज क्या कहा है जी, वो क्रिसमस वाले प्रोग्राम में, वो आपको बताता हूँ। आप हैरान हो जाएंगे कि यार ये कैसे लोग हैं, ये कैसे लोग हैं, कसम खुदा की, ये कैसे लोग हैं। हाँ, क्या बताएं। अब इनकी असलियत जो है वो आपके सामने जो है ना वो आ जाती है। आपको क्या बताएं कि ये कैसे लोग हैं, ये शेख रशीद वगैरह। आपको मैं पूरी तफसील बताता हूँ। साद रफ़ीक साहब ने जनाब आज कहा है कि हमें शक है कि जो KPK में अवाम ने इमरान ख़ान का हाल बुरा किया है ना, KPK में इमरान का हाल बुरा किया है, तो हमें कहता है जी मुझे लगता है कि इमरान ख़ान जो है वो इलेक्शन नहीं करवाएंगे पंजाब में। ख़दशा है, अगर कोई उसको बहुत मजबूरी हुई इलेक्शन कमीशन की, या उसको मजबूरी हुई ये आइनी मजबूरी हुई, तो वो कराएगा। वरना लगता नहीं है कि इमरान ख़ान आराम से, क्योंकि इधर तो उसको एक सीट भी नहीं मिलने वाली। उसका जो उधर बुरा हशर हुआ है KPK में, अपने घर में जो बुरा हशर हुआ है, और शर्मिंदगी से कोई वज़ीर कह रहा है महंगाई है, कोई कह रहा है गलत सिलेक्शन है, कोई कह रहा है जी ग्रुपिंग है, कोई कह रहा है कुछ है। तो जनाब ये रिपोर्टें आ रही हैं कि इन्होंने KPK में जो आज़ाद उम्मीदवार जीते हैं, अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए उनसे ख़रीद व फ़रोख्त जो है वो अरूज पे पहुंच गई है। और ये बात बताई जा रही है मौलाना साहब के ज़राए से भी और नून लीग के ज़राए से भी कि उन्होंने जनाब बहुत ज़्यादा ख़रीद व फ़रोख्त शुरू की है और वो किसी तरीके से अक्सरियत लाना चाहते हैं। हालांकि कल ही एक हंगू के आज़ाद मेयर ने मौलाना फजल रहमान साहब की जमात में शमूलियत का ऐलान किया है, तो वो बहुत ख़रीद व फ़रोख्त कर रहे हैं। और उन्होंने कहा है साद रफ़ीक साहब ने कि जनाब ये कहता था मैं सुनामी लाऊंगा। कहता है कुछ बातें इमरान ख़ान की ठीक हैं कि हम उस वक़्त भी कहते थे यार सुनामी एक बुरी चीज़ होती है, तबाही का नाम है सुनामी। जो सुनामी आता है तो हर चीज़ को बहा के तबाह करके ले जाता है। तो लेकिन वही हुआ है, सुनामी तो थी, वो वाकई सुनामी थी, जो इमरान ख़ान सुनामी की सूरत में जो है ना वो हमारे ऊपर अज़ाब बन के आया है। तो दूसरा ये कि आपको पता ही है कि साद रफ़ीक की ये ख़बरें भी आ रही हैं मोतबर ज़राए से कि उनको वो दिया जा रहा है जनाब मेयर लाहौर का टिकट, और उन्होंने कहा है जी कि इसको टिकट दिया जाएगा। तो ये भी अच्छी बात है, ये भी बहुत अच्छी बात है। और उन्होंने और भी बड़ी अच्छी बातें की हैं। नवाज़ शरीफ की वापसी के बारे में उन्होंने कहा है कि जी हम ये समझते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब को अभी वापस नहीं आना चाहिए और हमारी पार्टी की ये राय है। वज़ीर आज़म के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा जी कि इलेक्शन हो रहे हैं जो तो इलेक्शन होंगे तो असी फिर कह देंगे भाई फलाना साडा वज़ीर आज़म है। तो इस चीज़ को भी उन्होंने किया है। कल मरीम नवाज़ साहब ने भी यही किया। एक दो एंकरों ने ऐसे ही उसको जो ना बढ़ा चढ़ा के जी मरीम नहीं मान रही, और ये अपनी तरफ से बिल्कुल ही बातें अपनी वो बातें लगाते रहे। तो ये सूरत हाल है कि जनाब ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने बड़ी भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। आप आएँ जी शेख रशीद साहब, आप यकीन करें मैं अगर शेख रशीद के को देखता नहीं ना तो मैं यही कह रहा होता कि जिस तरीके से वो बाइबल की एक आयत का ज़िक्र कर रहे थे और क्रिश्चियनों की हिमायत का ज़िक्र कर रहे थे, ये झूठे हैं। वैसे मैं क्रिश्चियन भाइयों को ये कहता हूँ कि ये बिल्कुल झूठे शख्स हैं, इनके ऊपर आप कभी भी जो है ना वो यकीन ना करें। इमरान न्याजी हो, शेख रशीद हो, ये सारे ऐसे ही हैं, सारे ऐसे हैं। उनको झूठे वाजे दे रहा था कि मैं जनाब आपके लिए कॉलोनी बनाऊंगा, मैं जनाब क्रिश्चियन जो है ना वो सबसे अच्छे हैं, और वो कभी दहशत गर्दी में मुलवस नहीं हुए, कभी उन्होंने गलत काम नहीं किया,
اور میں ان کو بہت اچھا سمجھتا ہوں اور یہ ہے وہ ہے، اور اینڈ پہ کیا کہہ گئے بتائیں آپ کو؟ کہتے ہیں جو مغرب کے بعد آپ تھوڑا بہت ہلہ گلا کر لیتے ہیں کوئی بات نہیں، اس کی خیر ہے، اس کی خیر ہے، مغرب کے بعد جو آپ رات کو کچھ کرتے ہیں نا اس کی خیر ہے۔ اس کو شرم نہیں آئی کہ یہ کیا باتیں کر رہا ہے کہ اس طریقے سے ان کو انکریج کر رہا ہے کہ بھئی ظاہر ہے اس کا اشارہ رات کو کوئی اچھے کام کی طرف تو نہیں تھا، اچھے کام کی طرف تو نہیں تھا اس کا اشارہ، تو اس کا اشارہ کدھر ہے آپ بتائیں جی؟ رات کو اندھیرے میں کہتا ہے جی جو آپ کام کر لیتے ہیں نا وہ اس کی خیر ہے، کوئی بات نہیں، خیر ہے۔ یہ اس نے گندی تقریر کی ہے کہ میں تو جی پیدا بھی کرسچین ہسپتال میں ہوا ہوں، میں پڑھا بھی کرسچین ہسپتال میں ہوں، اور میں گارڈن کالج وہ کرسچین میں ادھر بھی پڑھتا رہا ہوں، تو میرا کرسچینٹی کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے، آپ ہمارے بہترین بھائی ہیں۔ یہ کچھ باتیں اس کی ٹھیک ہیں، لیکن یہ جو اس نے بات کی ہے نا کہ رات کے اندھیرے میں جب آپ شام کو کچھ کر لیتے ہیں اس کی کہتے کوئی خیر ہے، یعنی آپ کریں۔ یہ کوئی مفتی ہے؟ یہ کوئی قانون داں یہ ہے کوئی قانون اس نے بنایا ہے کہ رات کو جو مرضی کرو اور اس کی کھلی چھٹی ہو، اور وزیر کہہ رہا ہے کہ جناب رات کو جو مرضی تم شراب پیو، زنا کرو، جو مرضی کرو؟ اس کا یہی ہے نا اس کی بات؟ بڑا ہی گندا وزیر ہے سر، خدا کی قسم۔ یہ شیخ رشید اس کو یہ عیسائیوں کی بات کر رہے ہیں، یہودیوں کے فنکشن میں لے جائیں یہ کہے گا میں یہودی ہوں، اور ابھی کہہ رہا تھا جی میں شروع سے ہی ایک آیت پڑھتا رہا ہوں، اور وہاں وہ بار بار جو ہے نا ان کے حوالے سے باتیں کر رہا تھا۔ ہم کسی گروپ کے مخالف نہیں ہیں، لیکن وہ جھوٹ بول رہا تھا، مجھے یہ افسوس ہے، وہ جھوٹ بول کے اپنے صرف ووٹوں کی خاطر اور نوٹوں کی خاطر یہ اس کو جہاں مرضی جو مرضی سکھوں کو بلاؤ۔ عمران خان نے سکھوں کو بلایا تو وہ جی ریکارڈ اب تک جو عمران کا ریکارڈ ہے نا کہ 10 مہینے میں ایک گردوارہ اور وہ اس نے تیار کرایا، وہ سکھوں کا ہی کرایا ہے عمران خان کا، اور اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے مدینے کا، مدینے کی ریاست والے کا اور کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ تو یہ حالات ہیں، ان کے منہ میں جو آتا ہے وہ کہہ دیتے ہیں، جو آتا ہے۔ جیسے فواد چودھری نے کہا جی کہ فضل الرحمان خان بھیڑیا ہے اور نون لیگ والے بھیڑیے ہیں، عمران خان کی حکومت ختم ہو گئی تو بھیڑیے آ جائیں گے۔ ان کے کوئی تو ان کو پوچھنے والا ہو۔ اب شیخ رشید نے جو باتیں بھی کی ہیں وہاں پہ عیسائیوں کو ووٹ لینے کے لیے، عیسائی برادری کے ووٹ لینے کے لیے، اپنی نعرے لگوانے کے لیے، اور ساتھ یہ کہہ گیا کہ تم جو کچھ رات کو اندھیرے میں تھوڑا بہت کر لیتے ہو اس کی کوئی بات نہیں۔ کیوں بھائی؟ یہ بات اس کو زیب دیتی ہے؟ اس کی مذمت کی جائے اور اس کے ویڈیو چلائی جائے اور دیکھا جائے کہ یہ کس طرح کہہ رہا ہے کہ کوئی بات نہیں، خیر ہے بھائی، رات کو جو آدھی رات کو اور رات مغرب کے بعد جو تم چیزیں کرتے ہو نا وہ جائز ہیں اور خیر ہے، کوئی بات نہیں۔ اس کی وضاحت کرے، یہ اس کی انکوائری ہو۔ اور یہ کس طرح قانون کے خلاف ایک بات کر رہا ہے؟ قانون میں کیا ہے؟ قانون میں یہی ہے کہ قانون کی پابندی کریں، اور یہ جھوٹے باتیں کر کے انہوں نے ادھر تالیاں بجواتا رہا ہے کہ جیسے وہ خود مسلمان نہ ہو، کرسچین ہو۔ ٹھیک ہے، سب برابر ہیں، ہم یہ نہیں کہ یہ سب کا اپنا اپنا مذہب ہے، اپنا مذہب ہے سب کا، برابر والا لفظ نہیں، میں اپنا مذہب ہے سب کا، لیکن آپ ایک کسی کے اس حد تک چاپلوسی میں یا ووٹ لینے کے لیے اس حد تک آگے چلے جائیں کہ آپ کا اور اس میں کوئی فرق ہی نہ رہے۔ میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے، آپ لوگوں کی طرف سے۔ کل آپ مجھے کہہ رہے تھے کہ جی شیخ رشید کا آپ نے ذکر نہیں کیا، جب وہ میں نے ایک مزاحیہ ویڈیو بنائی ہے نا جس میں وہ شبلی فراز اور شہباز گل اور مراد سعید اور ان کا فواد چودھری کا نام لیا ہے، تو کہہ رہے تھے جی کہ آپ نے شیخ رشید کا نام نہیں لیا۔ تو آج یہ میرے سامنے آ گیا ہے، ایسی گندی اس نے ویڈیو بنائی ہے، وہ آپ دیکھیں گے تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اس نے کہا جی کہ شام کو رات کو آپ جو کچھ کرتے ہیں نا تھوڑا بہت کرتے ہیں وہ کرتے رہیں، کوئی بات نہیں، اس کی خیر ہے، یعنی کہ آپ کو اجازت ہے، یہی ہے نا کہ آپ کو اجازت ہے جی۔ تو یہ بہت گندی بات ہے ایز اے منسٹر، اور اس نے قانون کے خلاف بات کی ہے، آئین کے خلاف بات کی ہے۔ ہم شیخ رشید کی
اس بات کی پرزور مذمت کرتے ہیں. میں بطور وکیل بھی کرتا ہوں اور بطور چیئرمین جسٹس پارٹی بھی کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی, آپ بتائیں, آپ کرتے ہیں اس بیان کی مذمت؟